27 کانسلر کے 28 وچ از ریکارڈڈ ان دا سیل لیجر. یہ ریپیٹ ہو رہا ہے, ہم نے پہلے بھی کیا ہے. سیلز لیجر جو ہے تو ڈیٹر سے ریلیٹڈ کہاں آئے گا بھائی, سیل لیجر, اور کریڈیٹر سے ریلیٹڈ پرچیز لیجر. اور 29 واٹ از اکاؤنٹنگ اکویژن, اکاؤنٹنگ اکویژن کیا ہے, ایسیٹس مائنس لائبلٹی از اکول ٹو کیپیٹل. یہاں پہ کیا رہا ہے بھائی, ایسیٹ از اکول ٹو کیپیٹل مائنس لائبلٹی, بات غلط ہے. کیپیٹل از اکول ٹو ایسیٹ پلس لائبلٹی, غلط ہے. کیپیٹل از اکول ٹو ایسیٹس مائنس لائبلٹی, یہ والا صحیح ہے. ایسیٹس مائنس لائبلٹی از اکول ٹو کیپیٹل, تو آنسر آ رہا ہے سی. اور اگر وہ پلس والی ہم سے اکویژن پوچھے گا تو کیا ہوگا, پھر ہوگا کہ ایسیٹس از اکول ٹو کیپیٹل پلس لائبلٹی. کیپیٹل اور لائبلٹی دونوں کو ایڈ کر لیں تو کیا جاتا ہے.